अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपको जिन औलिया अल्लाह की दरगाह की ज़ियारत और जिनका वाक़या आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, उनकी करामत के चलते उनकी शहादत की उंगली से पानी निकलने लगा था। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के वली की एक ऐसी करामत जिसमें अल्लाह के वली के हाथ से अचानक से पानी निकलने लगा और वो पानी उन्होंने लोगों को भी पिलाया। कैसे हुआ था ये सब, क्या थी इसकी वजह तस्मियाँ, जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, सरजमीन बुरहानपुर एक ऐसी सरजमीन है जहाँ पर बेशुमार औलिया अल्लाह तशरीफ लाए और अपनी आखिरी आरामगाह भी इसी सरजमीन को बना लिया। नाज़रीन मोहतरम, आज जिन औलिया अल्लाह की करामत का वाक़या हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं या जिन औलिया अल्लाह की सावाने हयात लेकर हाजिर हुए हैं, उनका मज़ार पुरअनवार भी बुरहानपुर शरीफ में ही वाक़ है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज जिन औलिया अल्लाह का वाक़या हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं, उनका नामी इसमें गिरामी है हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो कि हमारे मध्य प्रदेश में बहुत ही ज़्यादा मशहूर और मारूफ बुजुर्ग गुजरे हैं। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में बयान किया जाता है कि आप हज़रत सादुल्लाह मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह के मुमताज़ खलीफा हैं, अपने वक्त के बेहतरीन शायर हैं और बड़े ही नामवर बुजुर्ग भी गुजरे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बाबरकत से बेशुमार लोगों को फैज़ हासिल हुआ। जिस वक्त सन 1342 हिजरी में हज़रत सादुल्लाह मियाँ रहमतुल्लाह अलैह इंदौर तशरीफ़ लाए, उसी वक्त आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह को बैत का शरफ़ हासिल हुआ। आपने बहुत ही कम अरसे में पीरो मुर्शिद की ख़ास तवज्जो और नज़र करम से तमाम रूहानी मनाजिल तय कर ली और खिलाफत के ओहदे पर मामूर हुए। जब आपको खिलाफत व इजाज़त मिल गई तो आपने खूब मेहनत की और सिलसिले के काम को आगे बढ़ाया और हज़ारों को मुरीद बना लिया। हज़ारों आपके चाहने वाले अकीदतमंद और मुरीदैन हुए। नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हज़रत सादुल्लाह मियाँ रहमतुल्लाह अलैह का जब विसाल हो गया तो उसके बाद सज्जादगी का शरफ भी आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह को ही हासिल हुआ। आपने पीरो मुर्शिद का शानदार मकबरा तैयार करवाया, ऐसा मकबरा जो बुरहानपुर के तमाम मकाबिर में अपनी नज़र आप है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह वो अजीम बुजुर्ग हैं कि आपने बचपन से ही सूफियाना ज़िंदगी को अंजाम दिया और आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 7 साल की उम्र से लेकर अपनी पूरी हयात तैयबा यानी 95 साल 95 ईयर्स तक अपने इस काम को सर अंजाम दिया, सूफिया कराम के तरीके को अपनाया और खिदमत खल्क को अपनी अव्वलीन तरजीह दी। और नाज़रीन मोहतरम, सबसे ख़ास बात यह कि इन 95 साल में आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की एक भी नमाज कज़ा नहीं हुई। सुबहान अल्लाह, ये भी आपकी शान है और आपके अल्लाह तबारक व तआला से वो मोहब्बत है जिसने आपको एक भी नमाज कज़ा नहीं करने दी। और नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रत मदनी शाह बाबा सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने हमेशा पीर के हुक्म पर लब्बैक कहा। एक मर्तबा का जिक्र है कि एक मर्तबा आप हज़रत मदनी बाबा के पीरो मुर्शिद हज़रत सादुल्लाह मियाँ सरकार रहमतुल्लाह अलैह वाज यानी तकरीर फरमा रहे थे। अपने मुरीदों को और नए नए तालिब इल्म को ये तालीम दे रहे थे कि हमारे जो पुराने बुजुर्ग हैं, पहले के बुजुर्ग हैं, वो एक एक हफ्ते के रोज़े रखा करते थे। उसका मतलब ये हुआ करता था कि वो एक एक हफ्ते तक रोज़े रखते थे और सहरी और अफ्तार किया करते थे। इसके अलावा आप खाने पीने को भी बहुत कम तरजीह दिया करते थे और इबादत इलाही में हमेशा मशगूल रहा करते। ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र किया करते और नमाज बाजमात पाबंदी से अदा किया करते। नाज़रीन मोहतरम, तमाम तर औलिया अल्लाह से कुछ ना कुछ करामातें ऐसी ज़ाहिर होती है जो उनके बाद 10 विसाल तक उन्हें मशहूरियत करवाती रहती है। अल्लाह तबारक व तआला अपने औलिया अल्लाह से इसीलिए करामतों को ज़हूर करवाता है ताकि लोग उसे देखकर औलिया अल्लाह की तरफ और इस्लाम की तरफ मुतवज्जा हो जाएं। ऐसा ही एक वाक़या सरकार मदनी बाबा रहमतुल्लाह अलैह की हयात तैयबा में मिलता है। मोहतरम नाज़रीन किराम, एक मर्तबा का वाक़या है कि आप हज़रत मदनी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह तांगे में सफ़र कर रहे थे। बुरहानपुर में आप हमेशा उस तांगे वाले के साथ ही सफ़र किया करते थे। स्टेशन से घर और घर से स्टेशन आप उसी तांगे वाले से जाया करते थे। नाज़रीन मोहतरम, वो तांगे वाले का खुद बयान है
کہ میں نے حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کو برہان پور میں اتنا گھمایا ہے اور وہ میرے تانگے میں اتنی مرتبہ بیٹھے ہیں کہ مجھے بھی صحیح سے یاد نہیں کہ کتنی سینکڑوں مرتبہ میں نے انہیں اس تانگے میں بٹھا کر گھمایا ہے۔ بہرحال وہ تانگے والا آگے بیان کرتا ہے کہ ایک دن شدید گرمی پڑ رہی تھی۔ مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کو لے کر میں ان کے پیر و مرشد کے آستانے کی طرف جا رہا تھا۔ تانگا چل رہا تھا، گرمی بہت زیادہ تھی اور میں نے صبح سے پانی نہیں پیا تھا۔ میرا گھر کیونکہ وہاں سے بہت دور تھا اور گھر جاتا تو پھر دن بھر کی دہاڑی کا نقصان ہوتا تھا، اسی لیے میں نے اس دن پانی نہیں پیا۔ اب اتفاق سے مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کو لے کر میں درگاہ شریف جا رہا تھا اور پیاس اتنی شدت والی لگ رہی تھی کہ مانو ایسا لگ رہا تھا اگر پانی نہ ملا تو تھوڑی ہی دیر میں میری روح پرواز کر جائے گی، یعنی میری جان چلی جائے گی۔ بہت دیر تک تو میں برداشت کرتا رہا کہ مدنی بابا رحمۃ اللہ علیہ کہیں ایسا نہ سوچ لیں کہ میں انہیں لے جانا نہیں چاہتا، اس لیے پیاس کا بہانہ کر رہا ہوں۔ بہت دیر تک برداشت کرتا رہا اور جب پیاس برداشت سے باہر ہو گئی تو میں نے حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ سے دست ادب جوڑ کر عرض کیا، بابا صاحب اب تو پیاس کے مارے میرا دم گھٹا جا رہا ہے، گلا خشک ہو چکا ہے۔ حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ سے جیسے ہی میں نے یہ عرض کیا تو مدنی شاہ بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے فرمایا، ایک کام کرو بھیا، تانگے سے نیچے اتر جاؤ۔ تانگے والا شخص فرماتا ہے کہ میں نے مدنی بابا کا حکم مانا اور تانگے سے نیچے اتر آیا۔ اس کے بعد سرکار مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے حکم دیا کہ ایک کام کرو اے بندہ خدا، چلو بنا لو۔ چلو ہاتھ کو اس طرح سے بنانے کو کہتے ہیں جس میں پانی آ جائے اور پانی پی سکیں، یعنی میں نے دونوں ہاتھ دعا کے لیے جیسے اٹھاتے ہیں اس طرح سے چلو بنا لیا اور اس کے بعد حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ سے ایسی کرامت کا ظہور ہوا جس نے میرے ہوش اڑا دیے، پیروں تلے زمین خسکا دی۔ ہوا کچھ یوں کہ جیسے ہی میں نے پانی پینے کے لیے چلو بنایا تو آپ حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے سیدھے ہاتھ کو آگے کیا اور اپنے سیدھے ہاتھ کو میرے چلو بنے ہاتھ کے اوپر رکھا اور اپنی شہادت کی انگلی کو میرے ہاتھوں پر رکھ دی۔ پہلے تو میں یہی سوچ رہا تھا کہ سرکار بابا مدنی شاہ رحمۃ اللہ علیہ یہ کیا کر رہے ہیں، نہ ان کے ہاتھ میں کوئی برتن ہے نہ ہی یہ کوئی مشکیزہ لے کر آئے ہیں، تو پانی مجھے کس طرح پلائیں گے۔ لیکن بعد میں جو ہوا اس نے مجھے حیران کر دیا۔ لیکن ناظرین محترم، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جیسے ہی مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ نے شہادت والی انگلی میرے چلو بنے ہاتھوں میں رکھی تو اچانک ہی اس شہادت والی انگلی سے پانی نکلنے لگا۔ اللہ اکبر، میرے تو پیروں تلے زمین خسکنے لگی کہ یہ کیا ماجرا ہے، کیونکہ مدنی بابا رحمۃ اللہ علیہ کی انگلی سے پانی نکل رہا تھا اور میں نے اس کے بعد پانی پینا شروع کیا اور جب تک میں سگم شہر نہیں ہو گیا، یعنی میں نے پیٹ بھر کر پانی نہیں پی لیا، تب تک مدنی بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی انگلی سے پانی کا چشمہ جاری رہا۔ اور جب میری پیاس بجھ گئی اور میں نے مدنی بابا کو کہا کہ بس حضور میری پیاس بجھ گئی، تو اچانک وہ چشمہ یعنی پانی جو نکل رہا تھا شہادت کی انگلی سے وہ بند ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے حضرت مسعود شاہ المعروف مدنی بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی کہ جن کی شہادت کی انگلی سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا اور ایک شخص نے اپنی آنکھوں سے یہ کرامت دیکھی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، آج بھی بے شمار لوگ آپ حضرت مدنی شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر آتے ہیں اور فیضیاب ہو کر جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، حضرت مدنی شاہ بابا جن کا نام حضرت مسعود شاہ ہے، ان کی ایسی ڈھیروں کرامتیں ان کی کتاب میں موجود ہے۔ آپ حضرت مدنی شاہ بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پوری حیات طیبہ حکم پیر و مرشد، حکم خداوندی اور سنت رسول اللہ کی پیروی میں گزار دی۔ ناظرین محترم، آپ حضرت مسعود شاہ بابا المعروف مدنی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا وصال پر ملال 13 ربیع الاول سن 1401 ہجری بمطابق 20 جنوری سن 1981 میں ہوا۔ اس کے بعد آپ کو برہان پور میں ہی، جہاں آپ کے پیر و مرشد کا مزار ہے، اس کے پاس ہی دفن کیا گیا۔ آج بھی آپ کا مزار پر انوار برہان پور میں بوسہ گاہ خاص و عام ہے۔ ناظرین محترم، ایسا کہا جاتا ہے کہ حضرت مسعود شاہ بابا المعروف مدنی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگر کوئی بھی مراد مانگی جائے، ان کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جائے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں فرماتا اور سرکار مدنی بابا رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں اس دعا کو ضرور قبول کرتا ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کا بھی کبھی گزر ہو برہان پور سے تو آپ حضرت مدنی شاہ بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے عالیہ پر ضرور حاضری دیں اور فیضان مدنی بابا رحمۃ اللہ علیہ سے مالا مال ہوئیں۔ اس پوری معلومات کا ریفرنس ہے آثار برہان پور کتاب، پیج نمبر 81 سے 83۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک حضرت مدنی شاہ بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہمیں تمام تر اولیاء اللہ کے ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان اولیاء اللہ کی بارگاہ کی زیارت بھی نصیب فرمائے۔
اور جس طرح ان اولیاء اللہ کی بارگاہ کی زیارت نصیب فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مومنین مومنات کو، مسلمین مسلمات کو جلد سے جلد اپنے گھر کعبۃ اللہ شریف اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی زیارت بھی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔